अस्सलाम वालेकुम। मुशीस स्टोरी के तमाम मोअज़्ज़िज़ सामाईन को ढेरों दुआएं और मोहब्बतों भरा सलाम। मोअज़्ज़िज़ सामाईन, ये सच्ची कहानी एक बरतानवी सहाफ़ी खातून इवान रेडली की है, जो कि खुफिया तौर पर अफ़गानिस्तान में दाखिल होते हुए तालिबान की कैदी बनी। ये सच्चा वाक़या 28 सितंबर 2000 का है और ये सहाफ़ी बहुत मानी हुई सहाफ़ी थी। लंदन न्यूज़पेपर दी संडे टाइम में बेहतरीन सहाफ़ी कहलाई जाती थी। इस वक्त अमरीकी और बरतानवी अफवाज में अफ़गानिस्तान पर हमले की तैयारियां कर रहे थे। तब उन्होंने अपने सहाफ़ियों को रिपोर्टिंग के लिए अफ़गानिस्तान में जाने की पेशकश की। ये बहादुर सहाफ़ी इस मकसद के लिए पाकिस्तान आई ताकि आसानी से अफ़गानिस्तान का वीज़ा हासिल कर सके। पर अफ़गानिस्तान का वीज़ा हासिल करना अब इतना भी आसान काम नहीं, इसलिए रेडली को वीज़ा ना मिला और उसे मायूसी हुई। इवान रेडली ने दिल में ठान लिया था कि वो अफ़गानिस्तान जाके रहेगी। उसने दूसरा रास्ता इख्तियार किया और एक अफ़गानी कारिंदे के ज़रिए जाली CNIC बनवाकर ये साहिबा अफ़गानिस्तान में दाखिल हो गई। इवान रेडली का गाइड जब इन मोहतरमा को अपने गांव लेकर गया तो रेडली के खिलाफ तवक्को गांव वालों ने बहुत तपाक से बरतानवी सहाफ़ी का वेलकम किया। लेकिन जब गांव वालों के इल्म में ये बात आई कि वो एक मगरबी लेडी है तो वो सब डर गए, क्योंकि वहाँ बिना इजाज़त गैर मुल्कियों से रब्ता रखना संगीन जुर्म के ज़ुमरे में आता है। मगर अपनी रिवायती मेज़बानी के हाथों मजबूर होकर बरतानवी लेडी से बहुत अच्छा बर्ताव करते रहे। रेडली इनकी मेज़बानी से बहुत मुतासिर हुई और अपनी मंजिल मकसूद तक जाने के लिए आगे बढ़ गई। वो अपने गाइड के साथ पैदल चल रही थी। इसके बाद गाइड ने उसे एक खच्चर पर सवार कराकर चला ही था कि खच्चर दबक गया और एक रुख को दौड़ लगा दी। अभी 1-8 किलोमीटर का फासला तय किया होगा कि यकदम खच्चर के कदम रुक गए। रेडली ने उसे रुकता देखकर सामने जो देखा तो वहाँ एक मुकामी लिबास में मबलूस एक मुसल्लह शख्स जो नहायत ही खूबरू नौजवान था। इसके चेहरे पर काली दाढ़ी और भी उसे खूबसूरत बना रही थी। इस नौजवान ने रेडली से कोई सवाल ना किया, क्योंकि वो उसका हिलिया देखकर समझ गया था कि वो सहाफ़ी है। उसने आओ देखा ना ताओ फ़ौरन रेडली से कैमरा लेकर खच्चर से उतरने को कहा। बरतानवी सहाफ़ी मोहतरमा रेडली साहिबा अपनी किताब में लिखती हैं कि मैं ये सोच कर दिल ही दिल में खौफज़दा हो रही थी कि मैं दुनिया के सबसे ज़ालिम और शैतान सिफत इंसानों की कैद में हूँ। न जाने मेरा क्या हाल होगा और ये मेरे साथ क्या क्या बदसलूकी करेंगे, क्योंकि काफ़ी सारे मुसल्लह लोग इसके इर्द गिर्द जमा थे। पर गलती से भी किसी ने रेडली को हाथ ना लगाया और ना ही बात करने की कोशिश की। फिर वो रेडली और इसके गाइड को साथ लेकर रवाना हो गए। रेडली ने अपनी किताब में ये भी लिखा कि वो सारे मुसल्लह अफराद सुनसान जगह पर रुक गए। रेडली और भी घबरा गई। वो समझी कि शायद उन्हें संसार किया जाएगा, क्योंकि वहाँ सारे नुकीले पत्थर पड़े थे। फिर उसने देखा कि एक मुकामी लिबास लैस एक आदमी एक बापर्दा औरत के साथ वहाँ पहुँचा और उस औरत ने मेरी अच्छे से तलाशी ली। दौरान तलाशी मेरे जिस्म से कपड़े भी उठाए गए, लेकिन वो नहायत ही मजहबी लोग थे। जामा तलाशी में मेरी हो रही थी और उन मर्दों ने अपने मुंह फेर लिए थे। फिर मुझे समझ आई कि वो यहाँ रुककर उस औरत का इंतज़ार कर रहे थे कि वो आकर मेरी तलाशी ले। रेडली लिखती है, इस वक्त मैंने सोचा कि मैं दुनिया के मजहब तरीन मुल्क की शहरी हूँ, लेकिन हमारे मुल्क में किसी औरत की जामा तलाशी के लिए औरत का ख्याल नहीं रखा जाता, क्योंकि वहाँ मर्द सिक्योरिटी अहलकार ही औरत की तलाशी लेते हैं, जबकि दुनिया की नज़र में ये सबसे जालिम और जाहिल फौजी औरत की तक़द्दुस का ख्याल कर रहे थे। औरत के जिस्म की तलाशी के लिए मर्द का छूना नाजायज़ है। औरत ही औरत की जामा तलाशी ले। सहाफ़ी बाकलम खुद लिखती हैं कि गिरफ्तारी के दौरान मैंने इस गिरोह के एक फ़र्द से सैटेलाइट फ़ोन का मुतालबा किया ताकि वो अपने घर और ऑफिस सब मुताला कर सके वो गिरफ्तार हो चुकी है, पर उन मुजाहिदीन ने इनकार कर दिया, जिस पर रेडली ने भूख हड़ताल कर दी। वो कहती हैं कि मैंने ये सोचा कि सबसे जालिम फ़ौज मेरी भूख हड़ताल की क्या परवाह होगी, पर ये मेरी गलत फहमी थी, क्योंकि वो लोग रेडली की भूख हड़ताल से बहुत परेशान हो गए और हर मुमकिन कोशिश की ताकि मैं भूख हड़ताल ख़त्म कर दूं। फिर एक बुज़ुर्ग आए, उन्होंने रेडली से इंग्लिश में बात की और समझाने लगे ताकि वो किसी तरह भूख हड़ताल ख़त्म कर दे। रेडली ने अपनी किताब में ये भी लिखा कि भूख हड़ताल के दौरान एक दिन मेरी तबीयत ख़राब हो गई तो फ़ौरन से पेशतर डॉक्टर पहुंच गया और मुझे बहुत अच्छे से ट्रीट किया गया। और जो हम शुरू से सुनते आ रहे हैं कि ये जालिम, खबीस और शैतानी सिफ्त फ़ौज है, लेकिन मैं इनके रवैये से शौक हुई। जैसे इनके मुजालिम का सुन रखा था
کہ عورتوں کے سنسار کرتے ہیں، سر عام کوڑے مارتے ہیں اور قتل و غارت کرتے ہیں، پر میرے سامنے سب کچھ الٹ تھا۔ وہ نہایت ہی شریفانہ، مخلصانہ انداز کے ہیں۔ میں دل سے ان کی اچھائیوں، مہربانیوں کی قائل ہو گئی ہوں۔ یہ صحافی اپنی کتاب میں لکھتی ہیں کہ ایک دن ان کا ترجمان میرے پاس آیا اور کہا، ایک بہت بڑی شخصیت مجھ سے یعنی ریڈلی سے ملنے آ رہے ہیں، لہٰذا ان سے کوئی بدتمیزی نہ کی جائے۔ اور ترجمان کے جانے کے بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ حالانکہ میں ایک قیدی تھی، پھر بھی دروازہ کھولنے کا اختیار اور چابی ریڈلی کے پاس تھی۔ اس کے بعد ریڈلی نے خود دروازہ کھولا۔ سامنے دیکھا تو طویل کامل شخص تھا، جس کی لمبی داڑھی اور سفید شلوار قمیض میں ملبوس وہ شخص جسے دیکھتے ہی ریڈلی کو خوف سے جھرجھری سی آ گئی کہ اب میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ پر میری حیرانی کی انتہا نہ رہی جب اس شخص نے اندر آنے کی اجازت مجھ سے لی۔ میرا حال حوال پوچھنے کے بعد اس شخص نے اسلام کے بارے میں پوچھا۔ ریڈلی نے سوچا کہ اگر اس کے سوالوں کے جواب نہ دیے تو رہائی تو کافی مشکل ہو جائے گی۔ ریڈلی نے درمیانی بیان دیے کہ اسلام بہت اچھا مذہب ہے، اور پھر اس شخص نے کہا کہ آپ اسلام قبول کیوں نہیں کرتی؟ ایوان ریڈلی نے جواب دیا کہ اگر مجھے رہا کر دیا تو میں وعدہ کرتی ہوں اسلام اور قرآن کا مطالعہ کروں گی۔ جاتے وقت اس شخص نے وعدہ کیا کہ تم بہت جلد گھر چلی جاؤ گی۔ اگلے دن کچھ فوجی آئے۔ وہ یہ سمجھے کہ شاید میری رہائی کا پروانہ لائے ہیں، مگر وہ اسے خواتین کی قید خانے میں لے گئے۔ ریڈلی نے جب وہاں داخل ہو کر دیکھا تو حیرانی کے پہاڑ ٹوٹے، کیونکہ کچھ یورپی خواتین دائرہ بنائے یہ آواز بلند بائبل کا مطالعہ کر رہی تھیں۔ ریڈلی نے دیکھا کہ ان کو ان کی عبادت سے کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کیونکہ اسلامی مملکت میں غیر مسلموں کو اپنی عبادت کرنے کی مکمل آزادی ہے، البتہ وہ اپنے دین کی تبلیغ نہیں کر سکتے۔ اور جب ریڈلی نے وہاں سگریٹ پینا چاہا تو وہاں کی قیدی خواتین نے بتایا کہ نو اسموکنگ ایریا ہے، یہاں کوئی مرد خواتین اسموکنگ نہیں کرتے۔ ایک دن ریڈلی نے ایک آفیسر کو برا بھلا کہا، گالی گلوچ کی۔ ریڈلی کو لگا کہ اس کی زندگی کے دن ختم اور سزائے موت سے مجھے کوئی نہیں بچا سکتا۔ پھر ایک شخص نے کہا کہ تم نے ہمارے لیڈر کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، اس کی سزا تمہیں ضرور ملے گی، اور وہ سزا یہ ہے کہ آج تم اپنے گھر فون نہیں کر سکتی۔ ریڈلی ایوان اپنی قید کا ایک اور دلچسپ واقعہ تحریر کرتی ہیں کہ ہماری جیل میں مرد بہت ہی کم آتے تھے، صرف قید خانے کے مین گیٹ پر ہی مرد ہوتے تھے۔ ریڈلی نے لکھا کہ ایک بار میں نے اپنا زیر جامہ دھو کر قید خانے کی ایک طرف سوکھنے کو ڈالا۔ کچھ دیر بعد ایک شخص میرے پاس آیا اور زیر جامہ ہٹانے کو کہا۔ میرے منع کرنے پر وہ چلا گیا۔ مجھے ان کو ستانے میں مزہ آتا تھا۔ کچھ دیر بعد ایک دوسرا شخص میرے پاس آ کر تعارف کرایا کہ یہ یہاں کے اخوان وزیر خارجہ ہے۔ اس نے زیر جامہ وہاں سے ہٹانے کا مطالبہ کیا۔ میں نے کہا کہ یہ یہاں الگ حصے پہ ڈالا ہے، میں کیوں ہٹاؤں؟ اس نے کہا ہمارے ہاں پہرے دار ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے انہیں فاسد خیالات آتے ہیں۔ ریڈلی اپنی کتاب میں لکھتی ہے کہ میں ان کے بارے میں سوچتی رہی کہ یہ کس طرح کے اللہ والے لوگ ہیں کہ چند گھنٹوں بعد امریکہ اور برطانیہ کی بھرپور طاقت کے ساتھ ان کے ملک پر حملہ آور ہونے والے تھے۔ کچھ دیر کے بعد ایک دوسرے شخص نے میرے پاس آ کر اپنا تعارف کرایا کہ وہ یہاں کا اخوان وزیر خارجہ ہے۔ اس نے زیر جامہ وہاں سے ہٹانے کا مطالبہ کیا۔ میں نے کہا کہ یہاں الگ حصے پر ڈالا ہے، میں کیوں کر ہٹاؤں؟ اس نے کہا یہاں ہمارے پہرے دار ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے انہیں فاسد خیالات آ سکتے ہیں۔ ریڈلی نے اپنی کتاب میں لکھا کہ میں ان کے بارے میں سوچتی رہی کہ یہ کس طرح کے اللہ والے لوگ ہیں۔ چند گھنٹوں بعد امریکہ اور برطانیہ اپنی بھرپور طاقت کے ساتھ ان کے ملک پر حملہ آور ہونے والے ہیں۔ یہ صرف یہاں خوفزدہ ہو رہے ہیں کہ میں یہاں سے اپنے کپڑے ہٹا دوں تاکہ ان کے سپاہی اور پہرہ داروں کے دل میں فاسد خیالات نہ آئیں۔ وہ یہ بھی لکھتی ہیں کہ امریکی حملے کے دوسرے دن طالبان مجاہدین نے ریڈلی سے کہا کہ ہم تمہیں یہاں سے بحفاظت باہر نکالنا چاہتے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم پر کوئی آنچ نہ آئے اور تم بنا تکلیف کے پاکستان بحفاظت کے ساتھ پہنچ جاؤ۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے جو ہم بخوبی نبھائیں گے۔ ریڈلی کو شرمندگی بھی ہو رہی تھی کہ وہ بے سود ہی ان کے ساتھ بحث بسائی میں لگی رہی، اور یہ لوگ نہایت ہی عمدہ سوچ کے ہیں جو اپنی موت کی پرواہ کیے بنا مجھے تحفظ سے یہاں سے باہر نکالنے کی فکر میں ہیں۔ پھر وعدے کے مطابق بحفاظت سرحد تک لے گئے اور پاکستانی حکام کے حوالے کر دیا۔ ریڈلی کہتی ہے کہ میں اگر کسی اور قوم کی قید میں ہوتی تو میرا حال گوانتانامو پہ آبو غریب جیل کی قیدیوں جیسے ہوتا۔
عافیہ صدیقی کا حال دیکھ کر میں شکر ادا کرتی ہوں کہ میں امریکہ کی قید میں نہیں۔ اور ایوان ریڈلی نے دوران قید افغانستان مجاہدین سے وعدہ کیا تھا کہ وہ رہا ہونے کے بعد اسلام کا مطالعہ کرے گی۔ اس لیے آزادی نصیب ہونے کے بعد ریڈلی نے قرآن کا مطالعہ شروع کر دیا، اور طویل مطالعہ کے بعد اس کے علم میں یہ بات آئی کہ اسلام وہ واحد دین ہے جس میں عورتوں کو سب سے زیادہ حقوق دیے گئے ہیں۔ اور پھر اس مغربی خاتون ایوان ریڈلی نے جون 2002 میں کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کیا اور اسلامی مذہب کے دائرے میں داخل ہو گئی اور مجاہدین کو دل سے سلوٹ کیا۔ امید کرتی ہوں میری یہ کہانی بھی آپ سب کو بہت پسند آئی ہوگی۔ نئی ویڈیو آنے تک کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے اور کمنٹ کر کے میری حوصلہ افزائی کیجیے۔ نئی ویڈیو آنے تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔